بسم الله الرحمن الرحيم ابھی زندہ ہے دیوبند والے ابھی زندہ ہے انتھوں کو نظر کیا آئے گا انتھوں کو نظر کیا آئے گا سورج کی طرح تاپندہ ہے دیوبند والے ابھی زندہ ہے ہماری تاریخ دیکھئے قاسم محمود اور گنگوہی مدنیوں بخاریوں لاہوری مدنیوں بخاریوں لاہوری درخواست مفتی بن نوری شان ان کی دکھا کر دم لیں گے دیو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عظمت محمد مصطفیٰ عظمت صحابہ عظمت اہل بیت شان علی اللہ سر بکف سر بلند سر بکف سر بلند نعرہ تکبیر بات یہ ہمارے عزیز ظفر بھائی نے مجھے ایک کلام کا کہا اس کو یہیں یعنی کلوز کر دیتا ہوں ان کی پڑھ لیتا ہوں یہ نہ کہیں کہ عارف صاحب کی دو دو پڑھ دیں سعد بھائی کی بھی پڑھ دی میری نہیں پڑھی ایک شعر سن لیجئے اس میں وہی شعر سنا دیتا ہوں جو اہل بیت کا ذکر ہے جس میں محبت سے کہہ دے سبحان